سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم صلاة والسلام عليك رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا مولا يا میرے مالک، مجھے اتنی تعلیم عطا فرما کہ میں اپنے دیش کے لیے کچھ کر سکوں، اپنے دیش کو آگے بڑھا سکوں. یا میرے مولا، مجھے اتنی تعلیم عطا فرما کہ میں اپنے دیش کے سارے پہلوؤں کو ایک ساتھ کر سکوں. پہلا کلمہ نہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. دوسرا کلمہ شہادت، اشہد ان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، واشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. تیسرا کلمہ تمہیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ ولا هو اکبر ولا حول ولا قوة الا بالله. اور زور سے بولو. Yeah.